أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. قل اعوذ برب الفلق کہو کہ میں صبح کے مالک کی پناہ مانگتا ہوں. من شر ما خلق ہر چیز کی برائی سے جو اس نے پیدا کی. ومن شر غاسق اذا وقب اور اندھیری رات کی برائی سے جب اس کا اندھیرا چھا جائے. ومن شر النفاثات في العقد اور گنڈوں پر پڑھ پڑھ کر پھونکنے والیوں کی برائی سے. ومن شر حاسد اذا حسد اور حسد کرنے والے کی برائی سے جب وہ حسد کرنے لگے.